أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آپ کہیے، میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے پالنہار کی، لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود کی. پیچھے ہٹ جانے والے، وسوسہ ڈالنے والے شیطان کے شر سے جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، خواہ وہ شیطان جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو. یہ قرآن کریم کی سورت سورہ ناس ہے، اس سے پہلے والی سورت یہ سورہ فلق. ان دونوں سورتوں کو معوذتین کہا جاتا ہے. اور گزشتہ سے پیوستہ مجلس میں آپ کے سامنے یہ بات بھی آئی تھی کہ قرآن کریم کی یہ دونوں سورتیں ایک خاص سبب کے ماتحت نازل کی گئی ہیں. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک یہودی نے جادو کیا تھا، جس جادو کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر تقریباً 6 مہینے تک اس جادو کا اثر رہا. اور حافظ ابن حجر السلامی فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس جادو کا 1 سال تک اثر رہا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جادو کیا گیا تو اس جادو کے طور کے اوپر قرآن کریم کی دونوں سورتیں نازل کی گئی. اس میں سے یہ دوسری سورت ہے سورہ ناس، جس کی تفسیر آج آپ کے سامنے مختصرا پیش کرتا ہوں. ویسے یہ دونوں ایسی عجیب و غریب سورتیں ہیں کہ علامہ ابن قیم جوزی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اگر انسان ان دو سورتوں کی حقیقت کو جان لے اور ان دو سورتوں کی برکت اور فضیلت کو اگر جان لے تو انسان کھانا کھانے سے زیادہ، سانس لینے سے زیادہ، کپڑا پہننے سے زیادہ ان دونوں سورتوں کو زیادہ اہمیت دے گا اگر اس کی حقیقت کو جان لے. سانس لینے کو اتنا انسان ضروری نہ سمجھے، کھانا اور پانی پینے کو انسان اتنا ضروری نہ سمجھے جتنا انسان ان دونوں سورتوں کا صبح شام پڑھنے کو اپنا معمول بنا لینے کو ضروری سمجھے. یہ اتنی اہم سورتیں ہیں. اس میں سے دوسری سورت ہے جس کا نام ہے سورہ ناس، جس میں باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی جی آپ کہیے میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب کی، لوگوں کے پالنہار کی. دیکھو اس سے پہلے جو سورت گزری اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے 4 مصیبتوں کا ذکر کیا تھا. ان 4 مصیبتوں کا ذکر کیا سب سے پہلے کہ تمام مخلوقات کے شر سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. اس کے بعد اندھیرے کے شر سے جبکہ اس کا اندھیرا پھیل جائے اس سے بھی اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. اور تیسرے نمبر پر گروہوں میں پڑھ پڑھ کر پھوٹنے والیوں کے شر سے، یعنی جادو سے بھی میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. اور چوتھے نمبر پر حسد کرنے والے کے شر سے جبکہ وہ حسد کرنے لگے. ان 4 چیزوں سے ہی پہلی سورت کے اندر پناہ مانگی گئی. اور وہاں اللہ کی صرف اور صرف ایک صفت کو ذکر کیا کہ رب الفلق، کہ صبح کا پروردگار، بس. اور یہاں قرآن کریم اس سورت کے اندر ایک زبردست مصیبت کو بیان کرتا ہے، ایک دشمن کا ذکر کرتا ہے، وہ ہے شیطان، کہ انسان کا ایک سب سے بڑا دشمن. جب اس دشمن کی بات آئی تو قرآن کریم اللہ اپنی 3 صفتوں کو لایا، رب الناس بھی لایا، ملک الناس بھی لایا، الہ الناس بھی لایا. حالانکہ وہاں 4 دشمن کا ذکر کیا اور قرآن 1 صفت لایا، رب الفلق، بس صرف رب لایا، رب کے علاوہ کسی اور صفت کا ذکر نہیں کیا. حالانکہ وہاں 4 چیزوں سے پناہ مانگی گئی، 4 دشمن سے، یہاں صرف 1 دشمن سے پناہ مانگی، لیکن قرآن کریم 3 صفت لایا کہ اللہ یہ پالنہار بھی ہے، اللہ یہ بادشاہ بھی ہے، اللہ یہ معبود بھی ہے. ایسا کیوں؟ تو مفسرین فرماتے ہیں کہ وہ 4 دشمن ایک طرف ہو اور یہ شیطان ایک طرف ہو تو شیطان کا پلہ بھاری ہو جائے گا، یہ انسان کا سب سے بڑا دشمن. اس لیے قرآن کریم یہاں اس کی دشمناوٹ کو، اس کی گمراہی کو بیان کرنے کے لیے 3 صفت لایا. ایک اللہ کے رب ہونے کی اور اللہ کی ربوبیت کو بیان کیا، پھر اللہ کی مالکیت اور ملوکیت کو بیان کیا،
پھر اللہ کے معبود ہونے کو بیان کیا. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ کہیے کہ میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب کی, لوگوں کے پروردگار اللہ کی پناہ مانگتا ہوں, کیونکہ اللہ یہ رب ہے. کیونکہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی پرورش جس طریقے سے ماں کرتی ہے اسی طریقے سے انسان کے پیدا ہونے سے لے کر اس کے مرنے تک اس کی پوری زندگی کی اللہ تعالیٰ پرورش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی گزارنے کے اسباب مہیا کرتے ہیں. اس لیے اللہ ہی ہمارا رب, تو اللہ کے رب ہونے کی پناہ مانگی گئی. پھر ملک الناس کہ لوگوں کے بادشاہ کی پناہ مانگتے ہیں, پھر کہا الہ الناس لوگوں کے معبود کی پناہ مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان تین صفتوں کو ذکر کیا اور تین قرآن کریم کی ایسی زبردست صفتیں ہیں کہ ہر صفت اپنے اندر حفاظت کو رکھتی ہے. جیسے رب الناس, جیسے کہ ایک ماں ہوتی ہے اپنے بچے کی حفاظت کرتی ہے جب چھوٹا ہوتا ہے, ہر دم اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھتی ہے کہ کہیں گر نہ جائے, کہیں کوئی بری چیز نہ کھائے. تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ایسی حفاظت کرتا ہے جس طریقے سے ایک ماں ایک باپ اپنے بچے کی حفاظت کرتا ہے. تو رب الناس میں اشارہ ہے کہ تمہارا رب تمہاری ہر وقت حفاظت کرتا ہے. اس کے بعد ملک الناس کے لوگوں کا بادشاہ, بادشاہ ہوتا ہے تو اپنی رعیت کی حفاظت کرتا ہے. اگر کوئی صحیح معنی میں بادشاہ ہو, حکومت چلانے والا, اس کی حکومت کے اندر جتنے لوگ ہوتے ہیں ان تمام کے تمام لوگوں کی حفاظت کو اپنا فریضہ سمجھتا ہے کہ اس کی حفاظت کرنا یہ میرا فریضہ ہے. اگر میں حاکم ہوں تو اسی وقت حاکم ہوں جبکہ میں اس کی حفاظت کروں. تو اللہ رب العزت یہ ہمارا بادشاہ ہے تو اسی وقت بادشاہ ہے جبکہ بندوں کی حفاظت کرے. تو اللہ اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے اس لیے وہ ہمارا حقیقی معنی میں بادشاہ ہے. پھر قرآن کریم نے کہا الہ الناس کہ لوگوں کا معبود جس کی عبادت کی جائے, تو جس کی عبادت کی جاتی ہے وہ خود اپنی عبادت کرنے والے کی حفاظت کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کی جو عبادت کرتے ہیں اس کی بھی حفاظت کرتا ہے. تو تینوں تین اللہ کی ایسی صفتیں ہیں کہ جس میں حفاظت کا مفہوم پایا جاتا ہے. گویا اگر حفاظت مانگنی ہو, پناہ تمہیں مانگنی ہو, تو اللہ کی پناہ مانگی جائے. تو کس سے؟ من شر الوسواس الخناس. قرآن کریم کہتا ہے پیچھے ہٹ جانے والے وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے. یہاں وسواس کہا شیطان کو قرآن, اور وسواس عربی زبان میں کہتے ہیں وسوسہ ڈالنے والے کو, کیونکہ شیطان یہ ایسا نہیں جس کا کام ہے ہر وقت گناہ کا خیال ڈالنا. ہر وقت یہ گناہ کر لو, وہ گناہ کر لو, کھلا گناہ کا کام کر لو, کوئی عورت جا رہی ہے تو بدنظری کر لو, چند دوست آپس میں ملے ہوئے باتیں کیے تو اس وقت دل میں خیال آتا ہے کسی کی غیبت کر لے, جھوٹ بول لے, تو یہ اس کا وسوسہ ہے. وسواس کہ وسوسہ ڈالتا ہے. پھر قرآن نے کہا خناس, یہ ایسا دشمن ہے کہ جو پیچھے ہٹ جاتا ہے. پیچھے ہٹ جانے کا مطلب, پیچھے ہٹ جانے کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ یہ شیطان ایک ایسا زبردست دشمن ہے کہ وہ آگ لگا کر بھاگ جاتا ہے. گناہ کا وسوسہ ڈالا, گناہ کی طرف ارادہ ڈال دیا, آپ نے گناہ کا کام کرتے اب وہ بھاگ جاتا ہے. پھر اس گناہ کی سزا آپ بھگتتے رہو جہنم کے اندر. اور اس کا دوسرا مطلب علماء نے یہ لکھا ہے کہ خناس اصل میں کہتے ہیں بار بار پیچھے ہٹ جانے والے کو. بار بار پیچھے کب ہٹ جاتا ہے؟ کہ جب شیطان انسان پر حملہ کرتا ہے, پھر جیسے انسان اللہ کو یاد کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے. روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ شیطان انسان پر مسلط ہو جاتا ہے. جیسے انسان اللہ کی یاد سے غافل ہوتا ہے تو وہ شیطان اس کے اندر وسوسہ ڈالنا شروع کر دیتا ہے. پھر جیسے انسان اللہ کو یاد کرتا ہے تو پیچھے کو ہٹ جاتا ہے, پیچھے کو بھاگ جاتا ہے. اس لیے روایت میں یہ بھی آتا ہے ہر انسان کے دل میں دو گھر, ہر انسان کے دل میں دو گھر ہیں. ایک گھر میں فرشتہ رہتا ہے اور ایک گھر میں شیطان رہتا ہے. جس گھر میں فرشتہ رہتا ہے تو انسان کو ہر وقت نیکی کے کاموں کی طرف آگے بڑھاتا رہتا ہے کہ تم نیکی کا کام کرو, اور جس گھر میں شیطان رہتا ہے تو وہ گناہ کا وسوسہ ڈالتا رہتا ہے. اور اللہ کے رسول نے وہاں فرمایا کہ جب تک انسان اللہ کو یاد کرتا ہے وہاں تک وہ شیطان تم پر اپنا کوئی اثر نہیں دکھلاتا, لیکن جب انسان اللہ کی یاد سے غافل ہوا تو یہ شیطان پھر حملہ کرنا شروع کر دیتا ہے. گویا ایک روایت میں تو یہاں تک آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ شیطان انسان کے دل پر پرندے کی چونچ کی طرح مسلط رہتا ہے.
جس طریقے سے ہاتھی کی سون ہوتی اس طریقے سے فرشتے کی وہ سون ہے, اس کے ذریعے سے انسان کے دل پر مسلط رہتا ہے. جب وہ اللہ کی یاد سے غافل ہوا وہ سوسا ڈالنا شروع کر دیا, گویا پورا دن پوری رات پوری زندگی اگر اللہ کی یاد سے غافل رہا تو پوری زندگی شیطان اس کے اندر اپنا وسوسہ ڈالتا رہتا ہے, اور اسی وسوسے کے نتیجے میں انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. لیکن جب اس نے اللہ کو یاد کیا تو پیچھے ہٹ جاتا ہے. اس لیے قرآن کریم نے کہا کہ یہ وسوسہ ڈالنے والا اور پیچھے ہٹ جانے والا ہے, اس کے شر سے تم اللہ کی پناہ مانگو. بعض علماء نے جو علم مکاشفہ کے ماہر ہیں, جو ایک غیب کی چیزوں کو اپنی روحانی اور اپنی اندرونی طاقت کی بنیاد پر اس کو دیکھتے ہیں, انہوں نے دیکھا شیطان کو کہ شیطان انسان کے دل پر اس طریقے سے مسلط ہوتا ہے جس طریقے سے ایک مچھر اگر اس کو ڈنک مارنا ہو کاٹنا ہو تو ہاتھ پر جس طریقے سے مسلط ہوتا ہے, اسی طریقے سے شیطان یہ انسان کے دل پر مسلط ہو جاتا ہے. جب اللہ کو یاد کیا پیچھے کو ہٹ گیا, جیسے اللہ سے غافل ہو گیا ویسے وسوسہ ڈالنا اس نے شروع کر دیا. اس لیے اس کے شر سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. دیکھو یہاں خناس کہا, حالانکہ خناس یہ اس میں مبالغہ ایسا بھی کہہ سکتے کہ خالص پیچھے ہٹ جانے والا, لیکن قرآن نے کہا خناس بار بار پیچھے ہٹ جانے والا, اس کا مطلب ہی کہ شیطان بار بار انسان پر حملہ کرتا ہے, جب اللہ کو یاد کیا تو پیچھے ہٹ گیا. اس لیے شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ مرکدہ یہ اتنے بڑے ایڑی چوٹی کے عالم ہیں کہ علماء دیوبند یہ ان کی صحبت بھی دیکھا کرتے تھے, بڑے بڑے علماء. تو ایک مرتبہ اپنے مریدوں سے کہا کہ لوگوں, یہ مریدوں کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کو یاد کرنا کتنی بڑی چیز ہے؟ اللہ کو ہر وقت یاد کرنا, ایک لمحے کے لیے, ایک منٹ کے لیے, ایک ذرے برابر کے لیے بھی اللہ کی یاد سے غافل ہونا یہ اکبر القبائر ہے, یہ گناہوں میں سے سب سے بڑا گناہ ہے. کیونکہ وہ اللہ کی یاد کا مزہ جانتے تھے کہ اللہ کو یاد کرنے میں انسان کے لیے کتنی برکت ہے, اللہ کو یاد کرنے سے انسان کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتا ہے. اس لیے انہوں نے کہا ایک لمحے کے لیے بھی اللہ کی یاد سے غافل ہو جانا یہ اکبر القبائر, بہت بڑا گناہ. اس لیے قرآن کریم نے کہا وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ, کہ اللہ کو یاد کرنا یہ بہت بڑی چیز ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ یہاں یہ دعوت دیتے ہیں انسان کو کہ اگر تم مجھے یاد کرتے رہو گے, اگر تم میری طرف آتے رہو گے تو شیطان یہ تم پر کوئی اثر نہیں کر سکتا, جیسے مجھے یاد کیا ویسے وہ پیچھے پہنچ جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ پھر آگے فرماتے ہیں کہ من شر الوسواس الخناس, کے پیچھے ہٹ جانے والے اور وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. اور یہ کیا ہے کہ الذی یوسوس فی صدور الناس, کہ لوگوں کے سینوں میں شیطان وسوسہ ڈالتا ہے. اس شیطان کا کام وسوسہ ڈالنا, اس کی فطرت. انسان جیسے ہی جب آسمان سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بھگایا اور وہاں سے اس کو نکالا تو اس کو اس نے باری تعالیٰ کے سامنے کہا تھا کہ میں تیرے بندے کی دائیں طرف سے آؤں گا, بائیں طرف سے آؤں گا, اوپر سے آؤں گا, نیچے سے آؤں گا, اس کو گمراہ کر کے دم لوں گا. اس کو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ تیرا زور تو میرے نافرمان بندوں پر چل سکتا ہے, لیکن تیرا زور یہ میرے نیک اور صالح بندوں پر, ان لوگوں پر جو ہر وقت مجھے یاد کرتے ہیں, ان پر تیرا زور نہیں چل سکتا. اس لیے یہاں کہا کہ یہ لوگوں کی سینوں میں وسوسے ڈالتا ہے. ویسے یہ شیطان یہ وسوسے ڈالتا ہے, جیسے کہ روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ جب انسان وضو کرتا ہے, جب انسان وضو کرتا ہے تو وضو جب کرتا ہے اس وقت مستقل ایک شیطان جس کا نام ہے ولحان, وہ شیطان اس کا کام یہ ہے کہ وضو میں انسان کے دل میں وسوسہ ڈالے کہ تیرا ہاتھ خشک چلے گیا, تیرا پیر خشک چلے گیا, حالانکہ تین تین مرتبہ ہاتھ دھوتا ہے پھر بھی اس کے دل میں وسوسہ, تو اس کے لیے مستقل ایک فرشتہ ہے, ایک شیطان جو انسان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے. جیسے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہ, یہ بھی چھوٹی کے عالم جن کو قطب الافتاب کہا جاتا ہے, ولیوں کا ولی کہا جاتا ہے, اور یہ ایسے بڑی ایڑی چھوٹی کے عالم, ان کا قلم جب چلتا تھا تو اللہ کے عرش کو دیکھ کر ان کا قلم چلتا ہے, اللہ کے عرش کو دیکھ کے اور ان کا قلم چلتا ہے. آج بھی ان کی قبر یہ گنگوہ کے اندر موجود. وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ جب میں وضو کر رہا تھا, اب وضو کرنے کے بعد جب میں فارغ ہوا تو وضو سے فارغ ہونے کے بعد ابھی میں چل رہا تھا نماز کے لیے کہ میرا خیال آیا دل کے اندر کہ میرا یہ ہاتھ خشک کرے گیا ہے, تو پھر وضو خانے میں گئے اور اپنے ہاتھ کو دھویا, پھر تھوڑے آگے چلے تو پھر دل میں خیال آیا کہ آپ کا بایاں ہاتھ بھی خشک ہو گیا ہے, تو پھر دھونے کے لیے
پھر جب نماز میں آئے تو اس کے لیے خیال آیا کہ آپ کا پیر بھی خشک ہو گیا ہے, تو یہ تو بڑے ہی چھٹی کے عالم تھے, تو سمجھ گئے یہ ہے گرو گھنٹا اور یہ ہے شیطان, اس کے علاوہ کسی کا کام نہیں. تو اسی وقت کہا اب تو میرا وضو نہیں ہوگا کہ بغیر وضو کے نماز پڑھوں گا. اسی وقت سے شیطان نے وسوسہ ڈالنا یہ بند کر دیا. یہ شیطان جب وسوسہ ڈالے اس کے خلاف یہ کہ جب وہ وسوسہ ڈالے اس کے خلاف کام کرو. اگر آپ وضو کرتے آپ کو وسوسہ آیا ایک مرتبہ, نہیں اب آپ کو نہیں دھونا, نہیں دھونا اگرچہ نماز ہو, اب ایک دو مرتبہ ایسا کریں گے تو پھر وسوسہ وہ نہیں ڈالے گا. اس لیے سعید بن مسیب کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے پاس ایک شخص آیا, وہ وہم تھا اس کو, کہا کہ جب میں نماز میں آتا ہوں تو جیسے ہی نماز کی رکعت ڈالتا ہوں تو ایک خیال دل میں آتا ہے, وہ یہ کہ پیشاب کے قطرے نکل گئے. حالانکہ پیشاب کے قطرے نکلے بس یہ دل میں ایک خیال آتا ہے. تو کہا کہ آئندہ اگر تیری جگہ میں ہوتا اور پیشاب میری ران سے نیچے پڑتا پھر بھی میں نماز کو نہیں پڑھتا. پیشاب یہ میری ران, یعنی اس کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ ایسا وہم نہیں رکھنا چاہیے انسان کو اس کو. حالانکہ جب پیشاب نکل جائے پتہ لگے تو وضو تو ٹوٹ جاتا ہے نماز بھی, لیکن اس کو یہ سمجھانے کے لیے کہ ایسا انسان کو وہم نہیں رکھنا چاہیے, تو شیطان کی پرانی عادت ہے اور اسی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرتا ہے. اسی لیے ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جیسے اذان کی آواز آتی تو اذان کی آواز آتے ہی شیطان یہ بھاگتا ہے, اور کیسا بھاگتا ہے ہوا نکالتے ہوئے, ری خارج کرتے ہوئے پھاگتا ہوا بھاگتا ہے, اور وہاں تک ہو جاتا ہے جہاں تک اذان کی آواز نہ پہنچے, وہاں تک وہ پہنچ جاتا ہے. پھر جیسے اذان کی آواز ختم ہوئی تو پھر وہ مسجد میں آتا ہے اور لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالنا شروع کر دیتا ہے. پھر جب اقامت شروع ہوتی ہے تو پھر بھاگتا ہے اور اس جگہ تک بھاگ جاتا ہے جہاں تک اقامت کی آواز نہ آتی. پھر جب اقامت کی آواز ختم ہو گئی تو پھر آ جاتا ہے اور پھر لوگوں کے دل کے اندر وسوسہ ڈالنا شروع کر دیتا ہے. اور ایسی ایسی باتیں نماز میں اس کو یاد دلاتا ہے جس کا اس کو تصور بھی نہیں ہوتا. اس لیے قرآن کریم کہتا ہے کہ لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے, اور یہ وسوسہ ایسی چیز ہے کہ کبھی یہ انسان کے دل میں ایسے ایسے وسوسے ڈالتا ہے کہ انسان کو ایمان سے ہاتھ دھو کر کفر میں داخل کر دیتا ہے, اور کبھی ایسے ایسے وسوسے ڈالتا ہے کہ انسان کی زندگی کو گناہوں پر ڈال دیتا ہے. اس لیے بعض وسوسے ایسے ہوتے ہیں جو ایمانیات سے متعلق ہوتے ہیں. جیسے ایک انسان اپنی پوری زندگی بسر کرتا ہے اس کو وسوسے آتے ہیں, بعض اوقات ایسے وسوسے آتے ہیں کہ کیا اللہ آسمان پر ہے یا نہیں. جسے بعض صحابہ کے بارے میں آیا, ایک صحابی اللہ کے رسول کے بارے میں آئے, اللہ کے رسول کے پاس آئے, اللہ کے رسول کو کہا کہ اللہ کے رسول بعض اوقات دل میں ایسے خیالات آتے ہیں کہ زبان پر نہیں لا سکتے, زبان پر لانا ہمارے لیے بوجھ بن گیا ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا بیان تو کرو, تو کہا نہیں بیان ہی نہیں کر سکتے اللہ کے رسول. بعض روایت میں ہے کہ بعض صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ایسے ایسے دل میں خیالات آتے ہیں, ایسے ایسے وساوس آتے ہیں کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم جل کر کوئلہ ہو جا رہے ہیں, ہم جل کر خاک ہو جا رہے ہیں, راکھ ہو جا رہے ہیں, لیکن آپ کے سامنے ان خیالات کو ہم بیان نہیں کر سکتے. تو بعض صحابہ سے پوچھا کہ بیان تو کرو, تو کہا کہ بعض مرتبہ ایسا خیال ہوتا ہے کہ اللہ آسمان پر ہے یا نہیں, یہ جنت آسمان میں ہے, یہ جہنم ہے, یہ عذاب قبر ہے نہیں. حالانکہ ایک مومن پہ کسی خیال آ سکتا ہے, تو اس وقت اللہ کے رسول کا ذاری کا شریف ایمان کہ یہ آپ کے پکے مومن ہونے کی علامت, یہ تو آپ کے پکے مومن ہونے کی علامت ہے کہ آپ نے خیال پیدا ہوا. اس لیے کہ یہ شیطان کی کارزدانی, اور یہ شیطان وہی وسوسہ ڈالتا ہے جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے. اس لیے سعید الطائفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی فرماتے ہیں کہ شیطان اسی دل میں وسوسہ ڈالتا ہے جس دل میں ایمان کی دولت ہوتی ہے. چور اسی گھر میں ڈاکہ ڈالتا ہے جہاں دولت, جہاں پیسہ, تو شیطان اسی دل میں وسوسہ ڈالتا ہے جہاں ایمان ہوتا ہے. اس لیے فقہا نے اور علماء نے لکھا زیادہ تر وساوس نیک لوگوں کو آتے ہیں, جو نیک ہوتے ہیں جن کے دل میں ایمان ابھی آتا ہے ان کے دل میں شیطان زیادہ وساوس ڈالتے ہیں. تو جس گھر میں دولت ہوتی وہاں لوگ چوری کرتے ہیں, جس دل میں ایمان ہوتا ہے وہاں شیطان یہ اپنا وسوسہ ڈالنا شروع کر دیتا ہے. اس لیے اور وہ درخت ہر درخت پر لوگ پتھر نہیں مارتے, جس درخت پر پھل ہوتا ہے وہاں لوگ پتھر مارتے ہیں. اس لیے شیطان اسی دل میں وسوسہ ڈالتا ہے جس دل کے اندر وہ ایمان ہوتا ہے. اس لیے اگر وسوسہ آئے تو اس کی طرف انسان کو توجہ نہیں دینی چاہیے, آیا اور چلا گیا. ہاں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ انسان کے دل پر اتنے خیالات آتے ہیں جتنے خیالات اتنے خیالات اور اتنے خطرات آتے ہیں جس
جتنے کے آسمان سے جب بارش برسے تو کتنے قطرات زمین پر گرتے، جتنے قطرات زمین پر گرتے ہیں اس سے کہیں گنا زیادہ انسان کے دل پر شیطان کے وساوس آتے رہتے ہیں اور شیطان اتنے خطرات ڈالتا ہے. لیکن اگر انسان اس وسوسے کے اندر جم گیا تو یہ عقیدہ بن جائے گا برا، پھر اس عقیدے پر جمتا گیا تو پھر ارادہ بن جائے گا، پھر اسی ارادے پر جم گیا تو یہ عزم بن جائے گا، جب یہ عزم بن جائے گا تو پھر انسان گناہ کا کام کرنا شروع کر دیتا ہے اور اس سے بچنے کا آسان راستہ ہے کہ اللہ کی پناہ لی جائے، جیسے اللہ نے کہا کہ میری پناہ مانگو، کیونکہ شیطان کا پیدا کرنے والا بھی اللہ، جو اس کا بنانے والا خود کہتا ہے کہ اس دشمن سے تمہیں بچنا ہو تو میری پناہ لینی پڑے، ورنہ تم اس دشمن سے بچ ہی نہیں سکتے، اس سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ میری پناہ میں آ جاؤ. اس لیے یہ بعض مرتبہ انسان کے دل میں ایسے، جیسے کہ امام المعبرین امام ابن سیرین جو تعبیر کے بڑے ماہر ہیں وہ فرماتے ہیں کہ ان کے پاس دو شخص آئے جن کا تعلق گمراہ فرقے سے تھا، وہ آ کر حضرت کے سامنے کہا کہ حضرت ہم آپ کو ایک حدیث سنانا چاہتے ہیں، تو کہا کہ میں سننا نہیں چاہتا، میں سننا نہیں چاہتا. پھر کہا ایک حدیث سنانا تو کہ نہیں سننا نہیں چاہتا، حالانکہ وہ دو آدمی گمراہ فرقے سے تعلق رکھتے تھے. پھر کہا ایک قرآن کی آیت سنانا چاہتے بس ایک، تو کہا کہ میں قرآن کی آیت بھی سننا نہیں چاہتا. اب ان کو بھگا دیا، وہاں سے بھگا دیا. پھر ان کے مریدین نے پوچھا کہ حضرت آپ نے کیوں ان کو بھگا دیا، حالانکہ اتنے بڑے عالم ہیں کہ ان کے سامنے ہم کو انگوٹھا تھا، ہمارے ان کے سامنے کوئی حیثیت نہیں، وہ ہم کے پی جی کا شوربا، اتنے بڑے عالم جن کو تعبیر کا بڑا علم ہے، جیسا خواب بتاؤ ویسی وہ فوراً تعبیر کے دیا کہتے تھے، جن کی مستقل کتاب میں کتاب ہو گیا جس میں انہوں نے خواب لکھے اور خواب کی تعبیرات کو لکھا. پھر ان سے پوچھا بعد میں کیا وجہ، لیکن اصل میں وجہ یہ ہے کہ وہ جو دو تھے وہ گمراہ طریقے سے تعلق رکھتے تھے، اور ایسی گمراہ طریقے سے تعلق رکھتے تھے اگر میں ان کی زبان سے قرآن کی وہ آیت سن لیتا اور کوئی ایسی آیت میرے سامنے بیان کرتے، پھر اس آیت کو جب میں سنتا تو شیطان میرے دل میں وسوسہ ڈالتا کہ اس آیت میں یہ اعتراض ہو رہا ہے، اب اس اعتراض کا اس سوال کا کوئی جواب مجھے نہ ملتا تو پھر میں ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا. تو یہ زبان میں فرق ہے، اس کی زبان سے اگر میں آیت سنتا، اگر یہی آیت میں تمہاری زبان سے سنتا تو وہ اعتراض میرے دل میں نہ آتا، لیکن یہی آیت میں ان کی زبان سے سنتا تو اعتراض میرے دل میں پیدا ہوتا اور اس میں ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا. ایک ہی چیز بولنے والے الگ الگ ہو گئے تو اس کا اثر انسان کے دل پر الگ الگ پڑتا ہے، اس لیے اپنے ایمان کو بچانے کی ضرورت. اس لیے یہاں بعض اوقات شیطان ایمان کے متعلق وساوس ڈالتا ہے، تو بعض اوقات شیطان یہ گناہوں کے متعلق وساوس ڈالتا ہے کہ یہ گناہ کر لو، فلاں گناہ کر لو. تو اس سے بچنے کا طریقہ ہے کہ جب کسی گناہ کا خیال پیدا ہو فوراً اس صورت کی تلاوت کر لی جائے فوراً، اور فوراً اللہ سے کہا جائے کہ اللہ مجھے اس گناہ سے تو بچا لے، اب بعض اوقات انسان کسی عورت کے متعلق دل میں خیال کرتا ہے فلاں فلاں عورت مل جائے تو کیسا ہو جائے، بس یہ دل میں ایک خیال آیا تو کیا اس خیال پر گناہ ہوتا ہے؟ اب بعض اوقات بعض لوگ یہ خیال دل میں لاتے ہیں فلاں فلاں آدمی کو قتل کر دوں تو اچھا، یا فلاں کا ایسا برا کر دوں تو اچھا، حالانکہ عمل ابھی نہیں کیا صرف یہ برا خیال آیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ تجاوز امتی ما وسوست به صدورها، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے دلوں سے ان وساوس کو معاف کر دیا ہے جو وساوس دل میں آتے ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کرتے، بولنے کی چیزیں تو بولتے نہیں صرف ارادہ آتا ہے، تو اس ارادے پر اللہ کی طرف سے کوئی گرفت کوئی محافظہ نہیں، کیونکہ انسان کے دل میں وساوس آتے ہی، اس لیے حضرت حکیم الامت فرماتے ہیں اگر دل میں اگر نماز پڑھتے اور نماز کے اندر برے خیالات آ رہے تو برے خیالات کی طرف توجہ نہ دے، وہ آیا اور چلا گیا، بس آیا اور چلا گیا، اس کی طرف توجہ انسان کو نہیں دینی چاہیے. ہاں خیالات اس وقت برے ہیں جبکہ خیالات کو لایا جائے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے قرآن پڑھتے ہیں تو اسی وقت کچھ سوچتے رہتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں اسی وقت سوچتے ہیں، تو خیالات کا آنا یہ برا نہیں، خیالات کا لانا یہ برا ہے، آ جائے تو توجہ نہ دی جائے لیکن اس کو لایا نہ جائے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تک اگر بولنے کی چیز ہو تو نہیں بولا یا کرنے کی چیز ہے تو اس کام کو نہیں کیا تو گویا آپ پر کوئی گناہ نہیں ہوگا. آپ پر ویسے شیطان جب بھی آتا ہے تو اس عزم کے ساتھ آتا ہے کہ یہ کام اس سے کروا کر ہی رہوں گا،
ये था, लेकिन इंसान इंसान में फर्क होता है। जैसे सूरज है तो सूरज की श्वास जमीन पर पड़ती है, अब यही सूरज उसकी श्वास जमीन पर पड़ती है, उसकी तपिश उसकी धूप, लेकिन बात चीजें ज्यादा गर्म हो जाती, बात चीजें बहुत कम गर्म होती। जैसे बात पीतल है तो पीतल बहुत जल्द गर्म हो जाता है, जैसे एक मुहावरा मशहूर है कि पीतल का भेजा होता है, पीतल का भेजा होता है क्योंकि वो गर्म हो जाता है जल्दी, और इंसान जल्दी गर्म हो जाता है, इसलिए ऐसा लोग बोलते हैं। तो पीतल है वो जल्दी गर्म हो जाता है, पत्थर है तो वो भी गर्म होता है लेकिन उसके मुकाबले में कम, लकड़ी है तो उसके मुकाबले में कम, कपड़ा है। हालांकि ये चारों पांच चीजें उसी वक्त सूरज के सामने रही, जितनी देर ये रहा इतनी देर ये भी रहा, लेकिन हर एक पर अलग अलग असर पड़ता है। जैसे आपने अगर हरम में देखा तो हरम के अंदर जहां मताफ है वहां मताफ के पास सफेद पत्थर, वो सफेद पत्थर बारी ताला की तरफ से है, ऐसा कुदरती पत्थर, वो सफेद पत्थर ऐसा है कि जितनी उस पर सूरज की तपिश पड़ती जितनी धूप पड़ती है इतना वो ठंडा होता है, इतना वो ठंडा होता है, जितनी तपिश पड़ी इतना वो ठंडा, इतना गर्म नहीं होता। हालांकि वो भी पत्थर, लेकिन पत्थर पत्थर की खासियत। तो ऐसे इंसान इंसान इंसान, तो जैसा इंसान होगा वैसा शैतान असर करेगा। अगर आप मजबूत, आपका दिल अल्लाह की याद में मशगूल है तो फिर शैतान आप पर असर नहीं करता, दूसरे पर असर करेगा। इसलिए अगर अपने आप को अल्लाह की याद में इंसान रखेगा तो शैतान वहां असर नहीं करता। और बाद औकात इंसान के दिल में जो ख्याल आते हैं वो वहम की कबीर के होते हैं, जो एक वसवसा आता है वो गुनाह का भी वसवसा, बस ऐसे ही जैसे वुजू के बारे में मैंने कहा, इसी तरीके से बाद लोग जब नमाज पढ़ते हैं तो नमाज भी वसवसा आता है। लेकिन इंसान को भी समझने की जरूरत है, बाद लोग वुजू करते हैं तो वुजू करते वक्त पानी में इतना इतराफ करते हैं, इतना इतराफ करते कि वहीं से गुनाह का काम शुरू कर देते हैं। हालांकि नबी करीम हालांकि फुकहा ने लिखा है, अगर अपना अपने जाती पानी से आप वुजू करते हैं और उसमें जरूरत से जायद पानी का आप खर्च करते हैं तो मकरूह है तहरीमी, ये मकरूह है तहरीमी। और अगर मस्जिद का पानी आप जरूरत से जायद इस्तेमाल करते हैं, तीन मर्तबा में अपना हाथ धो फिर आप चार पांच छह सात मर्तबा धोते रहते हैं तो ये हराम, ये क्या है हराम। क्यों? ये वक्फ का माल, ये पानी आपकी जाती मिल्कियत नहीं, ये वक्फ का है। इसी तरीके से पंखा है, कोई भी ऐसी चीज आप जरूरत से जायद इस्तेमाल करते मस्जिद का मदरसे का तो ये हराम। तो वहीं से इंसान गुनाह का काम शुरू कर दे, वुजू करता है नेकी का काम लेकिन जरूरत से जायद पानी इस्तेमाल किया तो वहीं से फिर शैतान उसके साथ लग गया। फिर जल्दी जल्दी पेशाब करके आता है तो फिर चंद कचरे पड़ भी जाते हैं और उसी हालत में मस्जिद में आ जाता है। और ये शैतान ये तो नापाकी से बना, उसको तो नापाकी में मोहब्बत आती है तो फिर इंसान के साथ लगा रहता है, फिर आपकी नमाज में कहां से खुशी खुशू आएगा। पहले ही से इस्तिंजा करते वक्त ही से आखिर तक आपकी हर चीज शरीयत के मुताबिक हो तो आपकी नमाज में ख्याल नहीं आएगा, और अगर आएगा तो फौरन चला जाएगा। इसलिए ये वहम इंसान की जिंदगी में आता है, ये बीमारी, लेकिन इसकी तरफ इंसान को ज्यादा। और वैसे ही अगर किसी को वहम की बीमारी हो तो फौरन कुरान करीम की आयत ये सूरत पढ़ लेनी चाहिए। फिर आगे कहा मीनल जिन्नति वन्नार, वैसे इस सूरत पर मुस्तकिल बहुत तफसीरें हैं, अगर इस पर वक्त हो तो और चार पांच दिन लग जाए फिर आगे, लेकिन वक्त कम है। फिर आगे मीनल जिन्नति वन्नार था कि बाद वसवसे डालने वाले जिन्नात होते हैं लेकिन बाद वसवसे डालने वाले इंसान होते हैं, जो शैतान सिफत होते हैं, होते हैं इंसान लेकिन वो शैतान जैसा काम करते हैं। जैसे आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जमाना, प्रिंट मीडिया का जमाना, ये जितनी चीजें आजकल आती है वीडियो की शक्ल में, ये सारी चीजें ऐसी है, होती है बुरी लेकिन इंसान को अच्छा बनाकर पेश करती है, वो ये अच्छी चीज है हालांकि होती है बुरी। जब इंसान उसको देखता है तो फिर उसके दिल में क्या पैदा होता है, एक वसवसा, ये काम में करो खुला काम में करो। बाद इंसान भी ऐसे होते हैं, एक गलत काम होता है लेकिन उसको ऐसा अच्छे तरीके से पेश करते हैं कि अच्छा मालूम होता है, फिर इंसान के दिल में ख्याल आता है कि ये काम में कर लो। तो इंसान भी वसवसा डालते हैं और जिन्नात भी और शैतान भी वसवसा डालते हैं, तो दोनों के शर से अल्लाह ताला की पनाह मांगी है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रिवायत में आता है अल्लाह के रसूल ने सहाबा से कहा, मेरे सहाबा हर नरम इंसान पर शैतान मुसल्लत होता है, हर इंसान पर। सहाबा ने अल्लाह के रसूल से पूछा, अल्लाह के रसूल आप पर भी शैतान मुसल्लत होता है? तो कहा कि हाँ मुझ पर भी शैतान। तो आप किसे बच जाते हैं? तो कहा कि जब मुझ पर शैतान को मुसल्लत किया गया तो उस वक्त अल्लाह ताला ने शैतान से कहा था कि इस पर कभी बुराई का असर मत डाल,
इस पर कभी जब भी वो मुझे कोई बात डालता है तो खेल की बात डालता है, कभी बुराई की बात उस पर। ये अल्लाह के रसूल की खासियत, आपकी एक खसूसियत कि आप पर अगर वो बुरा, आप पर अगर वसवसा डालेगा तो खेल का, कभी बुराई का वसवसा आप पर वो डाल नहीं सकता। और एक रिवायत में तो यहाँ तक आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान ये इंसान में इस तरीके से सिरायत कर जाता है जिस तरीके से खून ये रगों में सिराया है। खून ये रगों में कैसे दौड़ता है, जैसे शैतान ये इंसान की रगों में दौड़ता रहता है और इस तरीके से उसको वसवसा डालता है बुराई का, गुनाह के कामों का। इसलिए कुरान करीम की ये वो सूरत, अगर इंसान इस सूरत को अपना विर्द बना ले तो बड़े बड़े गुनाहों से भी बच जाए और जादू वगैरह सारी की सारी चीजों से बच जाए। अब यहाँ एक सवाल होता है कि यहाँ पांच पांच मरतबा अन्नास लाए, जैसे रब्बी नास, फिर मलिकी नास, फिर इलाही नास, फिर सुदूरी नास, फिर मिनल जिन्नति वल नास। अब एक मरतबा अन्नास लाते तो काम हो जाता, फिर उसकी तरफ जमीन होता देखे वो, लेकिन अलग अलग अन्नास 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 कुरान लाया। तो उलमा ने लिखा है कि इसमें अन्नास, अगर से आप अरबी जुबान के अतबार से समझते कि इससे मुराद इंसान लोग, लेकिन पहले अन्नास से मुराद बचपन का जमाना है, बचपन के लोग, छोटे छोटे बच्चे मुराद, के छोटे बच्चे मुराद है पहले अन्नास से। क्यों? इसलिए कि यहाँ रब की सिफत लाए, और रब होता है वो परवरिश करता है, और छोटा बच्चा होता है ये परवरिश का ज्यादा मोहताज होता है। और दूसरा जो अन्नास लाए उससे जवान मुराद, जो जवान मर्द, क्यों? उस पर मलिक दलालत करता है, बादशाह। क्योंकि जब इंसान जवान होता है तो उस वक्त जवानी के आलम में अपने जोश के अंदर, होश के अंदर अल्लाह की नाफरमानी करता है, तो उस वक्त उसकी जिंदगी को राह रास्त पर लाने के लिए एक सही हाकिम, एक सही बादशाह की जरूरत। अगर उस पर हाकिम और बादशाह रहेगा तो वो सही जिंदगी गुजारेगा। तो यहाँ अन्नास से मुराद नौजवान, फिर अन्नास आया तो उससे मुराद बूढ़े लोग। क्यों? इसलिए कि उस पर दलालत, उसकी दलील है कि यहाँ इला है महबूद, यानी जब इंसान बचपन के अंदर होता है और जवानी में भी होता है तो इबादत का शौक होता है लेकिन कम, लेकिन जब बूढ़ा हो जाता है तो इबादत ही में ज्यादा लग जाता है, तो इस पर भी इला दलालत करता है। फिर एक अन्नास लाए जिसमें कुरान करीम ने कहा कि यहाँ इससे मुराद वो लोग हैं कि जिनकी जिंदगी के अंदर खैर के काम गालिब होते हैं, जो हमेशा अल्लाह के चाप में लगे रहते। क्यों? इसलिए कि शैतान वसवसा वही डालता है कि जहां इंसान खैर का काम करता। फिर अन्नास लाए तो इससे मुराद वो लोग हैं जो बुराई का इरादा करते। देखो कुरान करीम ये बड़ी खुशी और बड़ी किताब, ये ऐसी किताब है कि इंसान इसमें जितना उतरता जाए इतना उसमें उतरता जाएगा, और जितना सोचता जाएगा इतनी खैर की बातें उसके सामने निकलती। लेकिन उसके लिए सोचने वाला दिल चाहिए और सोचने वाली दिमाग चाहिए, और ऐसा नूर दिल के अंदर चाहिए, उस नूर की वजह से आप समझ सकते हैं, वरना इसी कुरान से आप गुमराह भी हो सकते हैं और इसी कुरान से आप हिदायत पर भी आ सकते हैं। इसलिए ये दोनों ऐसे अजीम सूरते हैं, इसको अपनी जिंदगी का वजीफा बना ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हजरत उतबा इब्न आमिर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, एक मरतबा अल्लाह के रसूल सुबह को आए और सुबह को आकर सहाबा से कहा, ए मेरे सहाबा, आज रात मुझ पर ऐसी आयात नाजिल की गई, ऐसी आयात मैंने देखी ही नहीं। साहबा ने पूछा कि ऐसी दो कौन सी सूरते, तो कहा कि ये कुलौज रब्बिन नास और कुलौज रब्बिल फलक। और एक रिवायत में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तौरात हो, जबूर हो, इंजील हो, और खुद कुरान, कुरान में भी और जबूर में भी किसी भी आसमानी किताब में इन दो सूरतों जैसी कोई सूरत उतारी नहीं गई। इसमें ऐसी अजीब बातें हैं कि इंसान अगर इसको अपना वजीफा बना ले तो बड़े बड़े गुनाहों से और आफात और बलियात और जादू वगैरह से अपने आप को बचा सकता है। और एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर नमाज के बाद इसको पढ़ा दो एक एक मरतबा, इन दो सूरतों को। और एक रिवायत में उकबा बिन आमिर फरमाते हैं कि एक मरतबा हम अल्लाह के रसूल के साथ सफर में थे, अल्लाह के रसूल ने मगरिब की नमाज से पहले हमें ये दो सूरतें पढ़ाई, दो सूरतें पढ़ाने के बाद मगरिब की नमाज पढ़ाई, मगरिब की नमाज में इन दो सूरतों की तिलावत फरमाई, फिर मगरिब की नमाज के बाद कहा, ए मेरे सहाबा, जब रात को सोओ तब इन दो सूरतों को पढ़कर सोओ, जब सुबह को उठो तब भी इन दो सूरतों को पढ़ो। और हजरत आयशा फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल का मामूल था, जब भी आपको कोई बीमारी आती फौरन अपने दोनों हाथों को उठाते, हाथों को उठाने के बाद इन दोनों सूरतों को पढ़ते, दोनों सूरतों को पढ़ने के बाद अपने हाथों में फूंक मारते, फूंक मारने के बाद पूरे बदन पर फेर लेते। इसलिए जब अल्लाह के रसूल की मौत का वक्त करीब आया, जब आप मरने के करीब थे,
اس وقت اللہ کے رسول نہ ہیل سکتے تھے نہ بول سکتے تھے، تو حضرت عائشہ نے خود اللہ کے رسول کے ہاتھ کو اس طرح پھیلایا اور حضرت عائشہ نے قرآن کی دونوں سورتیں پڑھی، اور ان دونوں سورتوں پڑھ کے پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول کے ہاتھ پر پھونک مارا، پھر حضور نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے پورے بدن پر پھیر لیا. اس وقت حضرت عائشہ نے کہا کہ اگر میں چاہتی تو میرے ہاتھ پر بھی پھونک مار کر اس کو پھیر لیتی، لیکن میرا ہاتھ کہاں اور حضور کا ہاتھ کہاں. اس لیے ایک روایت میں حضرت معاذ بن عبداللہ بن یزید، معاذ بن عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، معاذ بن عبداللہ بن قبیب وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اندھیری رات بارش کا زمانہ تھا، ہم اللہ کے رسول کو تلاش کرنے کے لیے تلاش کرتے کرتے ہم راستے پر پہنچے تو اللہ کے رسول سامنے سے آ رہے ہیں. جیسے ہی ہم کو دیکھا، دیکھ کر ڈائریکٹ آ کے پڑھو. ہم نے پوچھا کیا پڑھے تو کہا کہ پڑھو. پوچھا بھی کیا تو کہا کہ تین مرتبہ سورہ فلق پڑھو، تین مرتبہ سورہ ناس پڑھو، تین مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد پڑھو. یہ تین مرتبہ پڑھو اور اپنے بدن پر پھونک مار دو. تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ تین سورتیں اگر تم صبح شام پڑھ لو گے ہر تکلیف سے اللہ تعالیٰ تم کو محفوظ رکھے گا، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ تم کو اپنی حفاظت میں رکھے گا. یہ بعض لوگ آج کل تعریف کے پیچھے بھاگتے ہیں، سب سے پہلے انسان کو یہ کام کرنا چاہیے. ویسے تعریف یہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے، لیکن ہر چیز کا بخار کا تعریف، نظر بد کا تعریف، اس کا تعریف یہ کوئی اصل میں ہے نہیں. اصل میں یہ قرآن کی اصل یہ چیز ہے. اس لیے مولانا رشید احمد گنگوئی کے پاس ایک آدمی آیا، حضرت تھانوی کے پاس ایک عورت آئی، کہا کہ حضرت بیماری یہ ہے کہ جب بھی یہ مانگ میرے سر کی سیدھی کرنے جاتی ہے سیدھی ہوتی ہے ٹیڑھی ہو جاتی ہے، اس کا تعویذ دو. اب حضرت نے کہا اس کا تعویذ میں کہاں سے لاؤ؟ تو کہنا کہ مجھے تعویذ دو. اب اس کو تعویذ کہاں سے دینے کا؟ اب مولانا رشید احمد گنگوئی کے پاس ایک آدمی آیا کہ حضرت مجھے تعویذ دو. تو بھائی میں تعویذ نہیں جانتا. تو کہا کہ نہیں مجھے تعویذ دو آپ تعویذ دو. حضرت نے پھر کوئی نہیں جانتا تو کہا کہ نہیں مجھے تعویذ دو. تو حضرت نے پرچی لی اور پرچی لے کر اس میں لکھا کہ میں جانتا نہیں یہ مانتا نہیں، میں جانتا نہیں یہ مانتا نہیں، سب کچھ تیرے قبضے قدرت میں، اس کو تو اچھا کر دے. یہ تعویذ دیا اگر حضرت اچھا ہو گئے. مولانا رشید تو حضرت نے کہا کہ یہ تعویذ اصل میں کیا ہے کہ بعض اللہ والے تو ان کی دل کی کیفیت ایسی ہوتی کہ اثر کر جاتی ہے، ورنہ حقیقت میں یہ چیزیں کچھ ہے نہیں. ہاں اصل میں یہ قرآن کریم کی آیات، اس کو اپنا ورد بنا لیں گے تو انسان کی زندگی تبدیل ہو سکتی ہے. اخیر میں بعض علماء نے جب قرآن کریم کی یہ سورت ختم ہوتی ہے تو بعض علماء نے لکھا کہ دیکھو قرآن کا آخری لفظ ہے الناس. جب قرآن کا آغاز ہوتا ہے تو وہاں آتا ہے بسم اللہ، وہاں ہے با اور یہاں ہے سین. اس سے علماء نے لکھا کہ بس یعنی قرآن یہ انسان کو زندگی گزارنے کے لیے کافی ہے، بس یہی کافی ہدایت نام ہے. وہاں با اور یہاں سین دونوں کو ملا کر علماء نے نقطہ لکھا ہے. اور ایک علماء نے نقطہ لکھا جب قرآن کا آغاز ہوا تو وہاں اللہ کا مانتے اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا کرنا. جب قرآن کریم ختم ہوتا ہے تو یہاں اللہ تعالیٰ شیطان سے پناہ مانگنے کو دیتا ہے، ہدایت ملے گی ہماری طرف، لیکن ایک دشمن اس سے بچنا پڑے گا، وہ ہے شیطان. اس سے بچو گے تو کام چلے گا، ورنہ نہیں. اور اس سے یہاں اللہ تعالیٰ نے پناہ مانگی. اللہ تعالیٰ کہنے سنے سے زیادہ مختصر دعا کر لی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله بيدك الخير كله وإليك يرجو الأمر كله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له، ويا خالق الشمس والقمر المنير، ويا عصمة البائس الخائف المستجير، ويا رازق الطفل الصغير، ويا جابر العزل الكثير. أدعوك دعاء البائس الفقير كدعاء المضطر الضرير. أسألك بمعاقد العز من عرشك وبمفاتيح الرحمة من كتابك وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قرن الشمس أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري وشفاء صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي
اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں, ہم خطاکار ہیں, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی کا آخری رمضان اور اس کا یہ آخری دن ہو, اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری مغفرت فرما, ہمارے لیے اپنی طرف سے مغفرت کا پروانہ عطا فرما. اے اللہ ہم خطاکار ہیں, ہم مجرم ہیں, لیکن اے اللہ تیرے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہمیں تو اپنے مخصوص اور مقبول بندوں میں شامل فرما. اے اللہ رمضان جس طرح تیری اطاعت کے ساتھ گزارا, رمضان کے بعد بھی تیری اطاعت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ نفس اور شیطان کی شرارتوں سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ یہ دو بڑے دشمن ہیں جو ہر وقت ہمارے پیچھے لگے رہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ تیری اطاعت میں اپنا وقت صرف کریں, لیکن اے اللہ یہ دونوں بڑے دشمن سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہماری مغفرت فرما, ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے اساتذہ و مشائخ کی مغفرت فرما, ہمارے دوست احباب کی مغفرت فرما, ہمارے مخلصین محبین جنہوں نے دعاؤں کا کہا یا لکھا یا جو لوگ ہم سے امید اور توقع رکھتے ہیں ان تمام کے تمام لوگوں کی اللہ مغفرت فرما. اے اللہ تمام مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما, تمام مومنین مومنات کی مغفرت فرما, ان کے چھوٹے بڑے اگلے پچھلے ظاہر و پوشیدہ تمام گناہوں کو اے اللہ معاف فرما, ہمارے سیئات کو حسنات کو بدل فرما. اے اللہ دعا میں ذکر کی توفیق عطا فرما, ہر وقت تیری یاد کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, ہر وقت تیری یاد کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس مجلس میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں ان تمام کے تمام کی جائز تمناؤں کو پورا فرما, ان کے دنیا اور آخرت میں بھلائیوں سے مالا مال فرما, ان کی دنیا کو بھی جنت بنا, آخرت کو بھی جنت بنا. اے اللہ دنیا سے جائیں تو اس حال میں جائیں کہ اللہ ہمارے زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو, تو ہم سے راضی ہو, ہم تجھ سے راضی ہو, تیرے بندے اور بندیوں میں سے کسی کا واجب الادا حق ہم پر باقی نہ ہو. اے اللہ اس حال میں ہم دنیا سے جائیں, اے اللہ قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما, جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ تو ہمیں اپنا محبوب اور مقبول بنا لے, ہمیں اپنے نیک اور صالح بندوں میں شامل فرما لے. اے اللہ رمضان میں کی جانے والی تمام عبادات کو تو قبول فرما لے. اے اللہ یہ قرآن کریم کی تفسیر کا درس کا سلسلہ شروع کیا, اللہ اس کو بھی قبول فرما. اے اللہ اس کے نتیجے میں اس کے وسیلے سے تو ہماری مغفرت فرما. اے اللہ تیرا کلام ہے, تیرے کلام کو سمجھنے کے لیے اے اللہ دل وہ سمجھ وہ عقل وہ فہم ہمارے پاس نہیں, لیکن اے اللہ جتنا سمجھ میں آیا, جتنا تو نے توفیق دی اللہ, اتنا آپ بیان کیا, اے اللہ ہمارے دل کو قرآن کریم کے علوم کے لیے کھول دے. اے اللہ ہمیں قرآن کی آیات پر عمل کرنے والا بنا, قرآن کو دن رات پڑھنے والا بنا, قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق عطا فرما, قرآن کے ساتھ ہمیں پیوستہ رکھ دے, قرآن کا نور ہمیں اور ہماری زندگی میں عطا فرما, ہماری اولاد کی زندگی میں عطا فرما. اے اللہ ہماری رمضان کے بعد کی زندگی بھی تیری اطاعت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جتنی بھی خیر کے کام دنیا میں ہو رہے اس کو باقی رکھ. اے اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما, مسلمان جہاں کہیں پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما, ان کے ایمان کی حفاظت فرما, ان کی جان کی, ان کی مال کی, ان کی عزت کی, ان کی آبرو کی, ہر چیز کی اللہ اسلام اور مسلمان کے حوالے سے ان تمام کی حفاظت فرما. اے اللہ یہ مسجد جن کے نام پر بنائی گئی ہے حاجی موسیٰ کا بیرا, اے اللہ ان کو بھی اس کا ثواب پہنچا دے, ان کی قبر میں اللہ خوب نور عطا فرما, ان کو کروٹ کروٹ اور اے اللہ بال بال چین نصیب فرما, عافیت نصیب فرما. اے اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. اے اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی لوگ اس مجلس میں شرکت کرتے رہے پہلے دن سے لے کر اخیر تک, اور اے اللہ ان تمام کے تمام کی مغفرت فرما, ان کی ہر جائز تمنا کو پورا فرما, ان کی نسلوں کے اندر اے اللہ قرآن کے علم کو, قرآن کے نور کو اور قرآن کی برکت کو عام اور کام کر دے. ان کی نسلیں در نسلیں اے اللہ ایمان کے ساتھ امان کے ساتھ تیری اطاعت کے ساتھ زندگی گزارتی رہے, تیرے سوا کسی کے محتاج ہمیں نہ کرنا. اے اللہ ہمیں تیرے سوا کسی کا محتاج اور دست نگر نہ کرنا. اے اللہ مجلس میں بیٹھنے والے نہ بیٹھنے والے تمام کے کاروبار میں خوب برکت عطا فرما, ان کی روزیوں میں خوب برکت عطا فرما, حلال اور وسیع اور کشادہ روزی عطا فرما. اے اللہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بے گھر ہیں, ان کو وسیع کشادہ گھر عطا فرما, بے روزگاروں کو حلال روزی عطا فرما. اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نے جتنی بھی خیر کی چیزیں مانگی ان تمام کے تمام خیر کا ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں. جتنے شرور اور فتن سے حضور نے اور صحابہ نے تمام
نیک اور صالحین نے پناہ چاہی, اس سے ہم بھی پناہ چاہتے ہیں, اس سے ہم کو اپنی حفاظت ملے لے, اس سے ہم کو اپنی پناہ ملے لے. اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گئے اس کو اپنی شاہ نشان عطا فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک من نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ونعوذ بک من شر ما استعاذ من نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وانت المستعان وعلیک البلاغ, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. Thank you.